اسے مانتی ہے دنیا، اسے ڈھونڈتی ہے منزل، اسے ڈھونڈتی ہے منزل، رہے عشق مصطفیٰ پہ جو غلام چل. شب برات میں بدقسمتی سے آتش بازی رواج پا گئی ہمارے ہاں، یہ گناہ و حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے، اس سے سب مسلمانوں کو بچنا چاہیے. ماں باپ کے لیے ضروری ہے کہ اپنی اولاد کو اس سے بچائیں، اور اگر ماں باپ کو پتا ہے کہ وہ اس لیے پیسے مانگ رہا ہے کہ یہ جا کر آتش بازی خریدے گا اس سے اور یہ شب برات میں یہ اس کو چلائے گا، تو اب ماں باپ کو اس کام کے لیے پیسے دینے بھی حرام. تعاونوا علی البر والتقوی، نیکی اور پرہیزگاری پر ایک دوسرے کا تعاون کرو، مدد کرو. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، اور گناہ اور ظلم کے کام پر ایک دوسرے کی مدد مت کرو. یہ قرآن پاک کی آیت ہے. تو ماں باپ روکنے پر قادر ہیں اور ظن غالب ہے کہ ہم اپنے بچوں کو روکیں گے تو یہ مان جائیں گے، آتش بازی کا گناہ نہیں کریں گے، تو اب ماں باپ پر روکنا واجب ہو جائے گا، نہیں روکیں گے تو گناہگار ہو جائیں گے. قانونی بھی پابندی ہے، ہمارے گھر جل جاتے ہیں، کتنے لوگ بیچارے مارے جاتے ہیں اس میں. بیچنا بھی حرام ہے اس کام کے لیے، پتا ہے کہ گناہوں کے کاموں میں چلائی جائے گی، تو اس لیے بیچیں بھی نہیں اس کو. بیچنے والے بھی توبہ کریں اور اس دھندے کو چھوڑ دیں، اللہ روزی دے گا. یا جو اسلامی بھائی سمجھتے ہیں کہ یہ اسلامی بھائی جو آتش بازی چلا رہا ہے میرا احترام کرتا ہے، مجھ سے محبت کرتا ہے، میں سمجھاؤں گا تو مان جائے گا. اگر ظن غالب آپ کا آ گیا کہ یہ مان جائے گا، تو اب آپ کو بھی سمجھانا واجب ہو گیا کہ اس کو سمجھائیں کہ آتش بازی نہ کرے. اب اگر بالفرض یہ بولتا ہے کہ یار وہ میں نے خرچہ کر لیا، یہ چلا لوں آئندہ نہیں کروں گا، تو یہ منہ سے آپ کے نکلے گا ٹھیک ہے یہ چلا لے آئندہ مت چلانا، تو پھر آپ گناہگار ہو جائیں گے کہ یہ تو آپ نے چلانے کی اجازت دے دی. اس کو یہی کہیں کہ یہ بھی مت چلائیں. بلکہ اگر ہو سکے اور آپ کے وسعت ہو تو احساناً آپ اس کو کہ چل یار اگر تیرا دل جلتا تو یہ لے پیسے، اور اس سے مدنی فیس لے لیں کوئی قافلے وغیرہ کی، یا جس طرح بھی اپنی تنظیمی ترکیبیں ہیں محبت میں، تو کسی طرح بھی اس کو باز رکھیں کہ وہ آتش بازی نہ چلائے. تو سب نیت کریں کہ جس جس کو آپ سمجھا سکتے ہیں روک سکتے ہیں، بیچنے والے کو سمجھا سکتے ہیں تو اس کو بیچنے سے منع کریں، چلانے والوں کو سمجھا سکتے ہیں تو ان کو ضرور سمجھائیں، محبت سے پیار سے بچوں کو سمجھائیں. تو اس طرح انشاءاللہ کوشش کریں گے تو ایک دن آئے گا انشاءاللہ، دعوت اسلامی انشاءاللہ اتنی عام ہوگی کہ اس طرح کے بہت سارے گناہ انشاءاللہ دم توڑ جائیں گے. نیکیوں کا دور دورہ ہوگا، ہم انشاءاللہ مسجدیں بھرو تحریک چلاتے ہی رہیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ اسے مانتی ہے دنیا، اسے ڈھونڈتی ہے منزل، اسے ڈھونڈتی ہے منزل، رہے عشق مصطفیٰ پہ